پشاور، پشاور خاموشی. جب سے میں جانتا ہوں جب بھی پاکستان کا کوئی بھی وزیر اعظم، جب بھی کوئی وزیر اعظم اس کو ہٹایا جاتا تو ہمیشہ پاکستان میں مٹھائیاں بانٹی جاتی تھی. تو میں اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے ہٹایا اور آپ سب نے آ کے مجھے اتنی عزت دی. اللہ کا شکر ہے. اتوار کو جو میری قوم سارے پاکستان میں نکلی، جس طرح میری قوم اتوار کو ہر پاکستان کے شہر میں نکلی، میں آج اپنی ساری قوم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک قوم بن چکے ہیں. پاکستان ایک قوم بن چکا ہے. جو بھی یہ سوچتا تھا کہ ایک باہر سے امریکہ کی امپورٹڈ گورنمنٹ یہ قوم تسلیم کر لے گی، اتوار کو ساری پاکستانی قوم نے سڑکوں پہ نکل کے بتایا ہے کہ امپورٹڈ گورنمنٹ نامنظور.